रहमानुर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 9 के हवाले से। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का हमने आर्टिकल वाइज जो एक सिलसिला शुरू किया है, आज जो दूसरा बुनियादी हक है उसके हवाले से हम बात करेंगे और ये आर्टिकल 9 है। मैंने आपको बताया था कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का जो पार्ट 2 है उसके दो हिस्से हैं। चैप्टर 1 जो है उसमें फंडामेंटल राइट्स हैं और चैप्टर 2 में जो है वो प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी है। और ये जो चीज़ें हैं वो बड़ी अहम हैं और ये चीज़ें बड़ी कानून और आइन को समझने वालों के लिए ज़रूरी हैं। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो बुनियादी हक है जिनको हम फंडामेंटल राइट्स कहते हैं, उसकी डेफिनेशन आपने याद रखनी है कि वो हक, वो राइट जो हमें आईन पाकिस्तान देता है उसको कहा जाता है वो फंडामेंटल राइट है। जो बाकी राइट्स हैं वो राइट्स हैं, लेकिन जो आईन पाकिस्तान या किसी भी मुल्क का जो लॉ ऑफ द लैंड होता है, जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है, जो हक अपने शहरियों को वो दे रहा होता है, उसको हम कहते हैं कि ये फंडामेंटल राइट है, ये बुनियादी हकूक़ हैं जो आइन देता है। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 9 के हवाले से। आर्टिकल 9 सिक्योरिटी ऑफ पर्सन की बात करता है। जहाँ हम पर्सन को डिफ़ाइन करते हैं तो पर्सन में दोनों चीज़ें हैं। नो पर्सन शैल बी डिप्राइव्ड ऑफ लाइफ और लिबर्टी सेव इन अकॉर्डेंस विद लॉ। ये दो चीज़ें बड़ी अहम हैं। हमारा आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 9 ये कहता है कि हर इंसान को, जो कोई भी शख्स है, उसको सिक्योरिटी दी जाएगी, उसकी हिफाजत की जाएगी, उसको एक ज़मानत दी जाएगी रियासत की तरफ से। और आर्टिकल 9 ये ज़मानत देता है कि किसी की आज़ादी को सल्ब नहीं किया जाएगा और किसी की बॉडी को, किसी शख्स को उसका जो हक नहीं छीना जाएगा, उसका जो राइट ऑफ लाइफ है उसको नहीं छीना जाएगा। डिप्राइव्ड ऑफ लाइफ और लिबर्टी, किसी को भी डिप्राइव नहीं किया जाएगा, महरूम नहीं किया जाएगा उसकी ज़िंदगी से या उसकी आज़ादी से। ये हमारा आईन पाकिस्तान। अब इस आर्टिकल के दो पार्ट्स हैं। हमारा जो कानून है, जो आईन पाकिस्तान को हम देख लें या जो हमारा कानून है, उसमें हमेशा एक जनरल क्लॉज होती है और उसमें फिर एक एक्सेप्शन आ जाती है। और बदकिस्मती ये है कि एक्सेप्शन किल्स द जर्नल कंसेप्ट। जो जर्नल आपको राइट दिया गया होता है उसको जो एक्सेप्शन है वो खा जाती है। आप 10 लाइनें लिख के एक राइट देते हैं और उसमें एंड पर आप लिख देते हैं जो जैसे यहाँ पर लिखा हुआ इन अकॉर्डेंस, सेव इन अकॉर्डेंस विद लॉ। वो कहते हैं कि अगर तो कानून के मुताबिक आप किसी की लाइफ को डिप्राइव करें या लिबर्टी को डिप्राइव करें वो जायज़ है, गैर कानूनी तौर पर आप डिप्राइव नहीं कर सकते। अब उस जो सेव इन अकॉर्डेंस विद लॉ है उसमें फिर जो हुकूमतें होती हैं वो बहुत उनके पास फिर इख्तियारात होते हैं, अपनी मर्ज़ी के वो कवानीन बनाती हैं और फिर उन कवानीन पर अमल दरामद करते हुए वो ये सारी चीज़ें देखती हैं। अब हम पहले हिस्से की तशरीह कर लेते हैं। आईन पाकिस्तान हमें आर्टिकल 9 ये कह रहा है, कोई आपसे पूछे कि मेरी ज़िंदगी और मेरी जो आज़ादी है उससे मुझे कोई महरूम नहीं कर सकता, ये मेरा फंडामेंटल राइट है और ये फंडामेंटल राइट मुझे आर्टिकल 9 दे रहा है। अब उसकी वजह क्या है कि ना मुझे कोई कत्ल कर सकता है, ना मेरी जान को कोई नुकसान पहुंचा सकता है, ये रियासत मुझे राइट दे रही है। देखें, आर्टिकल 4 और आर्टिकल 5 में एक मुआहदा हुआ था शहरी का और रियासत का। मुआहदा ये था कि शहरी अपनी रियासत के साथ वफादार रहेगा, शहरी अपनी रियासत के कवानीन पर अमल दरामद करेगा, जबकि रियासत शहरी के हकूक़ का ख्याल रखेगी। कोई ऐसा कानून नहीं बनाया जाएगा जो उनके हकूक़ को नुकसान पहुंचाए या कोई उनके साथ उनको डील नहीं किया जाएगा बगैर कानून और बगैर आइन के। ये एक मुआहदा हो चुका है। ये एक इसको आप कह सकते हैं कि ये एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन स्टेट एंड सिटीज़न। अब यहीं पे आगे जब आर्टिकल 9 आता है तो वो ये कहता है कि ये रियासत की ज़िम्मेदारी है कि ना वो किसी को उसकी लाइफ से महरूम करेगी, ना महरूम किया जाएगा और ना उसकी जो आज़ादी है। ये जनरल रूल आ गया। मैं और आप जब तक हम कानून के पाबंद रहेंगे, जब तक हम आइन के मुताबिक काम करेंगे, जब तक आइन और कानून ने हमें जो ड्यूटीज़ दी हैं हम वो निभाएंगे, जब हम सोसाइटी के अंदर एक अच्छे किरदार के तौर पर काम करेंगे, जब हम सोसाइटी के लिए कुछ पॉजिटिव बेहतरी लेके आएंगे, हम जब ये सारा कुछ करेंगे
تو ہمارے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی، نہ ہمیں ہماری زندگی سے محروم کیا جائے گا، نہ ہمیں ہماری آزادی سے محروم کیا جائے گا۔ زندگی اور آزادی سے کیا مراد ہے؟ نہ ریاست کسی کو جو پھانسی دے گی، نہ کوئی بھی جو کرمنل ہے ریاست اس کو اجازت دے گی کہ اس کی جان لی جائے، نہ ہی ریاست اس کو جیل میں رکھے گی، نہ ریاست کسی کرمنل یا اس کے دشمن کو اجازت دے گی کہ وہ اس کو حبس بے جا میں رکھے۔ دونوں صورتوں میں ریاست ہماری محافظ ہوگی۔ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، کس کے بدلے میں؟ جو ہم نے ریاست کے ساتھ وفاداری کا حلف لیا ہے، اور ہم نے ریاست کو کہا ہے کہ ہر طرح کے قانون، ہر طرح کے جو قوانین ہوں گے ہم اس کے مطابق عمل کریں گے، ہر طرح کے قوانین کو ہم مد نظر رکھ کے ہی ہم اپنی لائف کو گزاریں گے۔ یہ جب تک ہم آئین اور قانون کے پابند رہیں گے، ریاست ذمہ داری لے لیتی ہے کہ آپ کی جان، آپ کی لائف سے آپ کو محروم نہیں کیا جائے گا، اور آپ کی جو لائبرٹی ہے اس سے بھی آپ کو لبرٹی سے بھی آپ کو نہیں جو محروم کیا جائے گا۔ اب جو لبرٹی ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ میں اپنی مرضی سے پاکستان میں کہیں بھی آ جا سکتا ہوں، میں اپنی مرضی سے کوئی بھی قانونی کاروبار کر سکتا ہوں، میں کوئی بھی پروفیشن اڈاپٹ کر سکتا ہوں، میں ایجوکیشن حاصل کر سکتا ہوں، میں ٹریول کر سکتا ہوں۔ یہ ساری آزادیاں مجھے میرے آئین نے دے دی ہیں، یہ ساری آزادیاں مجھے میرے قانون نے دے دی ہیں ود ان پرسکرائبڈ لمٹس آف لا اینڈ کانسٹیٹیوشن۔ اب معاملہ کیا ہے کہ جہاں ہم آئین اور قانون کے اوپر پابند رہیں گے، عمل درآمد کریں گے، وہاں پر آئین ہماری ضمانت لے لیتا ہے کہ آپ کی زندگی سے بھی آپ کو محروم نہیں کیا جائے گا اور آپ کی آزادی سے۔ اب آگے کہا جا رہا ہے سیو ان اکارڈنس ود لا۔ اس سے یہ مراد ہے کہ ہاں اگر ہم قانون کو توڑیں گے، اگر ہم قانون کے ساتھ قانون کی خلاف ورزی کریں گے، اگر کوئی کسی کے ساتھ کسی کو زخمی کر دیتا ہے، کوئی کسی کو قتل کر دیتا ہے، کوئی ڈاکہ ڈالتا ہے، کوئی چوری کرتا ہے، کوئی کسی کی زمین پر ناجائز قبضہ کرتا ہے، کوئی کسی کو حبس بے جا میں رکھتا ہے، کوئی ریپ کرتا ہے، کوئی بھی کرائم، کسی بھی کرائم میں وہ ملوث ہو جاتا ہے، کسی بھی اوفینس میں وہ ملوث ہو جاتا ہے، جیسے ہی اس نے قانون توڑا یہ جو ضمانت ہے یہ ختم ہو جائے گی۔ ریاست پاکستان کہے گی کہ ہم نے آپ کو ضمانت دی تھی کہ آپ کو نقصان نہیں پہنچے گا، آپ کو آپ کی زندگی سے یا آپ کی آزادی کو سے محروم نہیں کیا جائے گا، لیکن کیونکہ آپ نے قانون توڑ دیا ہے، آپ نے جو لمیٹیشن تھی، جو حد تھی وہ آپ نے توڑ دی ہے، اس وجہ سے کسی بھی صورت میں آپ کو معافی نہیں ملنے والی۔ اب ہمارا جو آپ کے ساتھ معاہدہ تھا کہ ہم آپ کو جو نہیں ڈپرائیو نہیں کیا جائے گا آپ کی لائف اور آپ کی لبرٹی کو، تو یہ معاہدہ ٹوٹ گیا۔ تو ہمیشہ ہمارے لاء میں دو طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، ایک جنرل جو پرنسپل ہوتا ہے اور پھر ایک اس میں ایکسیپشن آ جاتی ہے۔ ہمارا قانون بڑا واضح ہے، قانون اور آئین بڑا واضح ہے کہ ہر شہری کی جان، مال، عزت کا تحفظ ہمارے ریاست نے کرنا ہے، اور کسی کی آزادی اور کسی کی زندگی کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ لیکن اگر کوئی قتل کرے گا تو ریاست اس کو پھانسی دے گی۔ تبھی تو آپ نے دیکھا ہے کہ کرمنل کیسز میں ہمیشہ مدعی سرکار ہوتی ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ سرکار بنام فلاں، سرکار بنام فلاں، کیا مطلب کہ ہمیشہ مدعی کرمنل کیسز میں ہمیشہ مدعی ریاست ہوتی ہے، تو ریاست پھر ذمہ داری لے لیتی ہے۔ جب آپ کوئی کرائم یا آفینس کرتے ہیں پھر ریاست آپ کے خلاف مدعی بن کر آ جاتی ہے اور آپ کے خلاف کیس فائٹ کرتی ہے اور آپ کو سزا دلواتی ہے۔ پھر ریاست آپ کرائم کریں گے، آپ قتل کرتے ہیں، ریاست آپ کو پھانسی دلواتی ہے، ریاست آپ کو عمر قید میں جیل میں رکھتی ہے، آپ کی آزادی سے آپ کو محروم کیا جاتا ہے، آپ کی زندگی سے آپ کو محروم کیا جاتا ہے، کیونکہ آپ نے آئین کو توڑا ہے، کیونکہ آپ نے قانون کو توڑا ہے، کیونکہ آپ نے ریاست کا جو آئین ہے، لا آف دی لینڈ ہے، اس کو آپ نے بریک کیا۔ اس وجہ سے آپ کو کوئی معافی نہیں ملے گی، ریاست آپ کو ضمانت نہیں دے گی، ریاست آپ کو حفاظت نہیں کرے گی، ریاست آپ کے حوالے سے جتنی ذمہ داریاں اٹھاتی ہے، ریاست آپ کو دیکھیں نا، آرٹیکل 8 سے آرٹیکل 28 تک ایک انبار ہے حقوق کا، جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں، جو بنیادی حقوق ہیں، لیکن جیسے ہی ہم قانون توڑیں گے اس کے بعد ہمارا جو میوچل کانٹریکٹ ہے آرٹیکل 4 اور آرٹیکل 5 میں جو ہوا تھا وہ ٹوٹ جائے
جائے گا اور وہ ٹوٹتے ہی ہمیں قانون پکڑ لے گا اور قانون ہماری گرفت کرے گا اور قانون ہمیں سزا دے گا۔ تو یہ آرٹیکل 9 ہے جو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ یہ سیکیورٹی آف پرسن کی بات کرتا ہے کہ ہر پاکستان کی جان مال اور عزت کی حفاظت کی جائے گی، نہ اس کی زندگی سے اس کو محروم کیا جائے گا، نہ اس کی آزادی سے اس کو محروم کیا جائے گا اگر وہ قانون کے دائرے میں رہے گا۔ انشاءاللہ کل آرٹیکل 10 کے حوالے سے ہم بات کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔